أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. کیا تم اس وقت موجود تھے جس وقت یعقوب کی موت قریب آئی جب انہوں نے اپنے بیٹوں سے کہا کہ تم میرے بعد کس کی عبادت کرو گے؟ وہ کہنے لگے ہم عبادت کریں گے آپ کے رب کی اور آپ کے باپ داداؤں کے رب کی جو کہ ابراہیم و اسماعیل اور اسحاق کا رب ہے، وہی ایک معبود ہے اور ہم سب اسی کے فرما بردار ہیں. وہ ایک جماعت تھی جو گزر چکی، ان کے واسطے وہ ہے جو انہوں نے کمایا اور تمہارے لیے وہ ہے جو تم نے کمایا، اور تم سے ان کے کاموں کی پوچھ نہیں ہوگی. یعنی تم حضرت یعقوب علیہ السلام کی وصیت کے وقت موجود تھے بھی نہیں. انہوں نے تو ملت ابراہیمی کی دعوت دی تھی اور انہوں نے تو ملت انبیاء موصوفین کا ارشاد فرمایا تھا، تم نے یہ کیا. یہود اپنے سوا سب کو اور نصارہ اپنے سوا سب کو بے دین بتلانے لگے اور مذہب حق یعنی اسلام کے دونوں مخالف ہو گئے، تو یہ تمہارا افترا ہے. یہودیوں کو اور نصرانیوں کو یقین تھا کہ ماں باپ کے گناہوں میں اولاد گرفتار ہوگی اور ان کے ثواب میں بھی اولاد شریک ہوگی، تو یہ غلط ہے. اپنا کیا اپنے آگے آئے گا، خواہ وہ بھلا ہو یا برا. دو آیتیں تلاوت کی گئی، آیت نمبر 133 اور 134. پہلی آیت میں ارشاد فرمایا گیا کیا تم اس وقت موجود تھے جب حضرت یعقوب علیہ السلام کو موت آئی. اس آیت کا شان نزول علماء نے بیان فرمایا کہ یہودی یوں کہتے تھے کہ جب حضرت یعقوب علیہ السلام کے موت بہت قریب آیا تو اپنے تمام بچوں کو جمع کر کے یوں کہا کہ تم سب یہودیوں کے دین پر ہی قائم رہو اور اپنا دین یہودیوں کا دین بنا لو جس میں تمہارے لیے دارین کی سعادت اور نجات ہے. کیسی عجیب بات ہے کہ یہودیت کا وجود تو حضرت یعقوب علیہ السلام کے بعد ہوا ہے. اس سے پہلے ذکر کیا گیا تھا کہ یہودیوں کو یہودی کیوں کہتے ہیں. اس کے من جملہ وجوہات کے دو باتیں جو خاص طور سے مفسرین نے بیان فرمائی وہ یہ ہیں کہ یعقوب علیہ السلام کے بڑے بیٹے کا نام یہودا تھا، اس کی طرف نسبت کرتے ہوئے اس قوم کو یہودی کہا جاتا ہے، اور دوسری وجہ یہ بیان کی کہ یہ ہادو سے بنا ہے اور ہادو کے معنی تابو کے ہیں، یعنی انہوں نے توبہ کی اور توبہ کی تھی گوسالہ پرستی سے. کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام طور پر تورات لینے کے لیے گئے تھے تو ان کے واپس آنے تک انہوں نے زیورات سے بچڑا بنا کر اس کی پوجا پاٹ شروع کر دی تھی. اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بتایا تمہارے توبہ کے قبول ہونے کی شرط یہ ہے کہ اب آپس میں ایک دوسرے کو قتل کرو، یعنی جنہوں نے گوسالے کو خدا نہیں بنایا وہ ان لوگوں کو قتل کرے جنہوں نے خدا بنا کر اس کو پوجا تھا. تو یہ سارا کا سارا خلاصہ یہی نکلا کہ یہودیت کا وجود حضرت یعقوب علیہ السلام کے بہت بات کا ہے، اور پھر تم کیسے کہتے ہو کہ یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کو اس بات کی وصیت کی تھی کہ تم یہودیت کو اختیار کرو. البتہ اس میں میرے آپ کے سب کے لیے سبق ہے کہ ذرا غور تو کریں کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کون. وہ خود نبی، پھر ان کے باپ اسحاق علیہ السلام نبی، پھر ان کے دادا ابراہیم علیہ السلام نبی، پھر ان کے بیٹے یوسف علیہ السلام نبی. یعنی چار چار نسلوں میں چار چار پشتوں میں نبوت چل رہی ہے، لیکن اس کے باوجود جب اپنا آخری وقت آیا تو اپنے سارے بچوں کو جمع کر کے کہنے لگے ما تعبدون من بعدی، حالانکہ نبی کے اولاد ہیں، نبی زادے ہیں،
پھر آپشتوں میں بھی نبی اور فکر اس کی لگی ہے کہ میرے بعد تم کس کی پرستش کرو گے. اس سے ہم کو سبق ملتا ہے کہ اولاد کے تعلیم و تربیت کی والدین کی کتنی بڑی ذمہ داری ہے کہ دادا پر دادا پوتے بیٹے سب کچھ نبی لیکن اس کے باوجود فرما رہے ہیں ما تعبدون من بعدی, کہ لوگوں تم میرے بعد کس کی عبادت کرو گے. تو بچوں نے کہا باپ فکر نہ فرمائیں, نعبد الہک و الہ آبائک, کہ ہم آپ کے معبود اور آپ کے باپ دادا کے معبود ابراہیم و اسحاق علیہ السلام کے رب کی عبادت کریں گے جو ایک ہی معبود ہے. ونحن له مسلمون, اور ہم سب اسی کے فرما بردار ہیں. آج ہم میں سے کسی کا آخری وقت آتا ہے تو وہ بلا کر یوں کہتا ہے کہ بیٹے فلاں بینک کے اندر اتنا اماؤنٹ ہے اور یہ LIC وہ جائز ہے یا ناجائز, وہ ایک مستقل مسئلہ, لیکن اس کے اتنے اتنے کاغذات فلاں جگہ رکھے ہوئے ہیں اور یہ FD میں یہ ہے اور یہ کرو اور وہ کرو. اور یہاں پر نبی کو فکر تھی اس بات کی کہ میرے اولاد کا میرے بعد کیا بنے گا. چنانچہ آج آپ دیکھیے انسان کتنی جد و جہد اور محنت و مشقت کے ساتھ کچھ مال جمع کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میرا مال میرا مال. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یقول الانسان مالی مالی, میرا مال میرا مال. فرما اس کا مال تو وہ ہے جو اس نے کھا کر ختم کر دیا یا پہن کر پرانا کر دیا یا اللہ کے راستے میں خیرات کر کے ذخیرہ آخرت بنایا. باقی جو وہ چھوڑتا ہے وہ اس کے ورثاء کا ہے جو اس کے مرنے سے پہلے اس میں لڑنے لگتے ہیں. ایک موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے لوگو تم میں سے کون سا شخص ہے کہ جس کو وارث کا مال اپنے مال سے زیادہ پسندیدہ محبوب ہو. صحابہ نے عرض کیا کہ اللہ کے نبی عجیب بات ہے, کون ایسا ہوگا کہ جس کو دوسروں کا مال پسند اور اپنا نہ ہو. فرمایا پھر اس کا مال تو وہ ہے جو اس نے خرچ کر دیا اور باقی جو چھوڑا ہوا ہے وہ اس کے ورثاء کا ہے. تو اس لیے معلوم ہوا کہ سب سے زیادہ جس چیز کی فکر کرنی ہے وہ اپنے اولاد کے دینی حیثیت کی. ایک زبان زد مسئلہ یا ایک بات عام طور پر ہم سنتے ہیں کہ میرے مرنے کے بعد میری اولاد کا کیا ہوگا, اور اس کے لیے حلال حرام کی پرواہ کیے بغیر شب و روز کمانے کے اندر لگتا ہے. لیکن کیا کبھی اسی زاویے سے بھی سوچا کہ اولاد کے مرنے کے بعد اولاد کا کیا ہوگا, یعنی میرے مرنے کے بعد میرے بچوں کا کیا ہوگا؟ اس کی تو فکر ہے لیکن بچوں کے مرنے کے بعد اگر ان میں دینداری نہ ہو تو بچوں کا کیا ہوگا؟ تو ما تعبدون من بعدی ایک جملہ بہت چھوٹا ہی ہے لیکن اس میں ایک بہت بڑا پیغام دیا گیا. حضرت علامہ ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ما تعبدون من بعدی کو اپنے خطبات میں بار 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 بیان فرمایا اور اس کو ایک عنوان بنا کر مستقل ایک وعظ فرمایا جس میں واقعی عبرت و نصیحت کی بہت ساری باتیں ہیں کہ انسان کو اپنے اولاد کی سب سے زیادہ دینی تعلیم و تربیت کی فکر کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, ایمان والو تم اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. اور بچانے کا انداز بھی ایسے نہیں کہ سرسری طور پر کہہ دیا, بلکہ آگ سے جس طرح بچاتا ہے وہ کیفیت ہونی چاہیے. حضرت مولانا تقی عثمانی صاحب لکھتے ہیں کوئی آدمی اپنے اولاد کو آگ سے بچانے کے لیے نہیں کہتا کہ بیٹے دیکھو یہ آگ ہے قریب مت جاؤ جل جاؤ گے, نہیں مانتے اچھا تمہاری مرضی, بلکہ جب بچہ آگ کی طرف جانے لگے تو آگ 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 اس طرح تیزی کے ساتھ اس کو بھاگ کر بچاتا ہے. اس طرح آخرت کے آگ اور عذاب سے بھی بچانے کی فکر کرنی چاہیے. تو بچوں نے کہا کہ ابا جان آپ فکر نہ فرمائیں, ہم تو اسی دین کے تابع اور پیروکار ہیں جو آپ کا اور آپ کے باپ دادا کا دین ہے. ونحن له مسلمون, اور ہم سب اسی اللہ کے تابع فرمان ہیں. معلوم ہوا کہ یہود و نصارہ کا یہ دعویٰ کرنا, حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بچوں کو مرتے وقت یہودیت کی دعوت دی تھی, اس کی وصیت کی تھی, یہ افتراء ہے اور جھوٹ ہے. پھر اس کے بعد یہودی اور نصرانیوں کا یہ عقیدہ تھا کہ باپ دادا کے گناہوں میں بچے بھی شریک رہتے ہیں, اولاد بھی گرفتار ہوتی ہے. اسی وجہ سے عیسائیوں کے پاس ایک رسم تھی جس کو بپتسمہ کہا جاتا تھا, ایک مخصوص قسم کا کلر ہوتا, اس کے اندر بچے کو ڈبا کر نکالتے اور کہتے کہ اب یہ اپنے باپ دادا کے پاپ اور گناہوں سے پاک ہو گیا, یعنی فرض خیالات. اللہ تعالیٰ نے اس کا بھی جواب دیا کہ وہ ایک جماعت تھی جو گزر چکی, ان کا کمایا ہوا ان کے کام آئے گا چاہے بھلا ہو یا برا, اور تمہارا کمایا ہوا تمہارے کام آئے گا. یاد رکھو تمہارے کاموں کے بارے میں ان سے اور ان کے کاموں کے بارے میں تم سے پوچھ نہیں ہوگی. ولا تزر وازرۃ وزر اخرى, اللہ نے قرآن میں قانون بیان فرمایا
کہ کوئی ایک دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، اگر اللہ تعالیٰ بھی ایسا کرنے لگے تو نعوذ باللہ یہ ظلم ہوگا۔ اور اللہ فرماتے ہیں مانا بظلام للعبید، کہ میں اپنے بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں ہوں، اس لیے جو کرے گا بھلا و برا، فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ، کہ جو ذرہ برابر خیر کا بھلائی کا عمل کرے گا اللہ کے پاس اس کا بدلہ ملنے والا ہے، اور جو ذرہ برابر برائی کا عمل کرے گا اللہ کے پاس اس کا بدلہ ملے گا۔ ذرے کو انگریزی میں ایٹم کہتے ہیں، اور اردو میں سمجھانے کے لیے علماء نے مثال لکھی کہ جیسے کسی کا مکان ہو ٹینوں کا اور اس میں ایک آدھ سوراخ پڑ گیا تو سورج کی روشنی اندر سے ایسی آتی جیسے کوئی بیٹری مار رہا ہے، اور اس سورج کی روشنی میں جو ہلکے ہلکے ذرات اڑتے ہوئے نظر آتے ہیں اس کو ذرہ کہتے ہیں۔ یعنی اللہ تعالیٰ کسی کے اچھے یا برے عمل کو جو اتنا ہو اس کو بھی ضائع نہیں فرمائیں گے، اگر توبہ کرتا ہے برے اعمال معاف ہوں گے، اور نیکی کا بدلہ اللہ تعالیٰ کم از کم 10 گنا عطا فرمائیں گے۔ اور واللہ یضاعف لمن یشاء، اللہ تبارک تعالیٰ جس کے لیے چاہے اس میں اضافہ فرمائے۔ تو اس دوسرے آیت کا خلاصہ یہ نکلا کہ ایک کا بوجھ دوسرے پر اور دوسرے کا تیسرے پر نہیں ڈالا جائے گا، بلکہ جو آدمی عمل کرے گا اس کو اس کا پورا بدلہ ملے گا۔ اور اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ کسی نیکی کو سرسری سمجھ کر چھوڑنا نہیں چاہیے، ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے کو قبول فرمائے اور وہ نجات کا ذریعہ بنے۔ اور کسی چھوٹے گناہ کو یہ سمجھ کر نہ کرنا چاہیے کہ یہ تو معمولی ہے، کرکوڑ ہے، اس سے کیا ہوگا، اگر اللہ تعالیٰ مواخذہ فرماوے تو اسی کے ذریعے سے خدا نخواستہ ہلاکت بھی ہو سکتی ہے۔ تحسبونہ حینا وہو عند اللہ عظیم، کہ تم بعض گناہوں کو بالکل سرسری اور معمولی سمجھتے ہو حالانکہ اللہ کے پاس وہ بہت بڑا ہوتا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں خدا اپنے اصلاح کی فکر نصیب فرماوے۔ اولاد اللہ کی بہت بڑی نعمت، اس کے تعلیم و تربیت کی ذمہ داری کو سمجھنے کا احساس اور اس کی توفیق عطا فرمائے، اور پھر یہ کہ زندگی کے جو لمحات ہیں وہ بہت مختصر سے ہیں، ہر گزرنے والا لمحہ موت سے قریب تر کر رہا ہے، اس کو کارآمد بنانے کے لیے اس میں کوئی باقیات و صالحات یعنی ہمیشہ رہنے والی نیکیوں کو ہم اختیار کریں۔ اللہ اپنے فضل و کرم سے ہم کمزوروں پر رحم فرما کر توفیق عمل نصیب فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہ وبحمدہ۔